کوئی میرا نام نہ لے سکتا ہے غوث اعظم کے ہم غلاموں میں شامل ہیں ذرا محبت سے پڑھ لیں واہ ہے کیا مرتبہ اے غوث اعظم تیرا واہ ہے کیا ہلکی سی آواز اور بولے اور بڑا لطف آئے گا واہ کیا مرتبہ ہے غوث سے تیرا اونچے سرکار کی مرضی ہے کہ نہیں ذرا محبت سے واہ کیا مرتبہ اے غوث تیرا یا سرکار کوئی ایک آدمی کہہ دے سبحان اللہ
بہت اچھا سلامت رہیں پڑھتا ہوں سنیں میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیا کیا شاعری ہے اعلیٰ حضرت یار سنو شعر ایمان تازہ ہوگا میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیا سماعت کریں محبت کے ساتھ اس نشانی کے جو سگ ہے اس نشانی کے جو سگ اس نشانی کے جو سگ ہے نہیں مارے جاتے جس پہ حمایت کا وہ بن جا تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا وہ بن جا میرا بے
تیرا